अस्सलाम वालेकुम जी। तो कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ बिल्कुल खैरियत से होंगे। और जी आज का व्लॉग काफ़ी दिनों के बाद आ रहा है। आज थोड़ी सी धूप निकली थी तो फिर मैंने कहा चलें काम शुरू कर लेते हैं। काफ़ी ज़्यादा पेंडिंग काम हो गए थे। असल में जब हम दूसरों पे डिपेंड करना शुरू हो जाते हैं तो फिर भी हमारे काम जो होते हैं बहुत ज़्यादा पेंडिंग रहना शुरू हो जाते हैं। जैसे कि अगर आपके पास कोई मेड आती है तो कभी वो छुट्टी कर ले तो उसके बगैर घर जो होता है वो चलता ही नहीं बिल्कुल। जो हमारे काम होते हैं वो सारे उस दिन तक पेंडिंग हो जाते हैं जब तक वो आए। जब इंसान दूसरे पे डिपेंड करता है ना तो फिर अपने कोई भी काम वक्त पे नहीं कर सकता। अच्छा, कुछ कुछ लोगों में ये होता है कि हस्बैंड वाइफ जो होते हैं ना, जैसे कि वाइफ है वो घर में रहती है, हाउस वाइफ है, तो उसके सारे काम जो होते हैं पेंडिंग हो जाते हैं कि इसी वजह से हो जाते हैं कि उसके हस्बैंड आए तो ही वो ग्रोसरी कर सकती है, तो ही सर। मेरे साथ असल में यही होता था, जब यूसुफ आते थे ना तभी मैं सारी ख़रीदारी कर सकती थी। तो वैसे बिल्कुल मैं कभी निकली नहीं थी कि मैं बाहर जाके लोकल मार्केट से लूँ या वैसे मार्केट्स में जाके चीज़ें लूँ। ऐसी आदत ही मेरे में नहीं थी। तो कुछ आदतें जो होती हैं ना वो बहुत ज़्यादा तकलीफ़ देती हैं। तो जब आपको खुद काम करना पड़ता है ना उस वक्त आप बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में आते हो। लेकिन तकलीफ़ इंसान जब करना शुरू कर देता है ना तो आदी हो जाता है ना, फिर भी तकलीफ़ थोड़ा कम हो जाती है। और आज काफ़ी दिनों के बाद मैं ऊपर आई हूँ तो इतने ज़्यादा पत्ते झड़े हुए थे, इतना ज़्यादा मुझे दुख हो रहा था कि मेरे जो पौधे हैं ना सारे उसके पत्ते सारे गिर चुके थे। तो इतनी ज़्यादा उनको भी बेचारों को ठंड लग गई। तो सारे मैं वो समेट रही हूँ, झाड़ू लगा रही थी छत से और उनको मैं इकट्ठा करके यहाँ से ये सारे पत्ते उठा लूँगी। उसके बाद आज सारा दिन ही मुझे लग गया कपड़े धोने में। काफ़ी दिनों से मैं नहीं धो रही थी कपड़े, इतनी ज़्यादा सर्दी पड़ रही थी जिसकी वजह से तो कपड़े बिल्कुल धोए ही नहीं जा रहे थे। तो आज मैंने चले हिम्मत करके मैंने कहा कि सुबह सुबह जब उठी हूँ ना तो सुबह के काम जो मेरे ज़रूरी होते हैं, जो मैं नमाज़ पढ़ती हूँ, कुरान पाक की तिलावत करती हूँ, फिर उसके बाद तस्बीह वगैरह करती हूँ। तो उसके बाद फिर नाश्ता किया। नाश्ता करने के बाद फ़ौरन ही मैं ऊपर आ गई। मैंने कहा आज तो सुबह सुबह ही चाहे सूरज नहीं भी निकलेगा ना फिर भी मैं कपड़े धो के डाल दूँगी, क्योंकि हवा में भी थोड़े ड्राई तो हो ही जाएंगे। एक दफ़ा मैं नीचे निचोड़ के आई हूँ तो एक दफ़ा फिर मैं यहाँ भी निचोड़ रही थी, साथ साथ जो मुझे लग रहे थे कि जिनमें पानी है तो उनको मैं यहाँ भी निचोड़ रही थी साथ साथ ही। और कपड़े आज काफ़ी ज़्यादा धोए थे क्योंकि सारे ही जर्सियाँ तो इस तरह की ही चीज़ें हैं। सर्दियों में ये काम करने में इतने ज़्यादा आसान नहीं लगते, काफ़ी ज़्यादा मुश्किल लगते हैं, क्योंकि जब हम पानी से कपड़े धो रहे होते हैं ना, हाथों से धो रहे होते हैं, तो इतने यख ठंडे हो जाते हैं कि बिल्कुल फ्रीज़ हो गए थे मेरे हाथ। अच्छा, मैंने ना बीच बीच में नहीं छोड़ के तो आती, फिर मैं चूल्हा चला के तो अपने हाथ सेक लेती, थोड़े गर्म हो जाते, तो फिर उसके बाद फिर मैं अगला जो होता था कपड़े धोने वाले होते थे वो धो के निचोड़ के फिर ऊपर डालती। तो आज बस इसी तरह ही मेरा दिन गुजर गया। तो शाम के वक्त इतना ज़्यादा फिर थक गई थी। अच्छा, वैसे जो ऑटोमेटिक मशीन होती ना उससे धोना काफ़ी आसान होता है। बस इधर लगाओ और मशीन दूसरे काम करते रहो, ड्राई हो जाते हैं तो आराम से उठाओ और जाके डाल दो। तो इसमें ये जो दूसरी मशीन है ना जिस पे हाथ से भी धोने पड़ते हैं, तो फिर ये वाली काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होती है। अच्छा, मैं एक सूट लेके आई थी, गरम सूट है चिकनकारी का, मुझे बड़ा पसंद आया, बड़ा ही ज़्यादा अच्छा लगा। अभी मैं ना उसको श्रिंक करने वाली हूँ, उसके बाद फिर सियूँगी। जब टाइम लगेगा तो आहिस्ता आहिस्ता करके हाथ ठंडे नहीं हुए ना तो फिर ये है कि सी लूँगी उसको। मैंने कहा ये देखें ग्रीन कलर का है, इतना मुझे अच्छा लगा था ना, माशाल्लाह बहुत ही अच्छा लगा था। तो मैंने कहा इसको ना, अच्छा ये किसी ब्रांड से नहीं लिया, मैंने लोकल मार्केट से लिया है। सर्दियों का कपड़ा है तो काफ़ी अच्छा। ये जो आजकल धनक चल रहा है ये उसमें है चिकनकारी। तो मैं लेके आई।
اور اس کو نا شرنک کرنے کے لیے جب ہم بھگو کے اس کو رکھتے ہیں نا، تو اس میں اگر تو دیکھیں لوکل مارکیٹ سے بھی لے کے آئی ہوں تو اس کا کلر نہیں نکل رہا، گرین ویسے ابھی بلیک بلیک لگ رہا ہے۔ اچھا جب ہم پہلی دفعہ بھگوتے ہیں نا تو اس میں ہلکا سا نمک بھی ڈال دیا جائے نا، تو جو کبھی کبھار کوئی کلر نکلنے والا ہوتا ہے نا، پھر وہ نہیں نکلتا ہے۔ 10 منٹ کے لیے اس کو میں رکھ دوں گی بھگو کے، اس کے بعد پھر میں آ کے تو اس کو نچوڑ کے پھر میں ڈال دوں گی کہ ہوا ویسے چل رہی ہے، ہوا میں ہی سوکھ جائے گا۔ اگر آپ لوگوں کو اچھا لگے گا تو میں اس کی کٹنگ بھی آپ لوگوں کو دکھا دوں گی، اگر آپ انٹرسٹڈ ہو کہ میں اس کی کٹنگ دکھا دوں تو میں انشاءاللہ ضرور اس کی کٹنگ بھی نیکسٹ بلاگ میں دکھا دوں گی۔ تو اس کے لیے آپ کو کمنٹ کرنا پڑے گا کہ یہ کٹنگ دکھاؤں یا نہ دکھاؤں۔ میں انشاءاللہ جلدی اس کی کٹنگ بھی اور سٹیچنگ بہت جلدی اس کی کر لوں گی، کیونکہ یہ اتنا زیادہ میں شوق سے لے کے آئی ہوں کہ مجھے اتنا زیادہ کلر بھی، مجھے گرین کلر بہت زیادہ پسند ہے، تو بس اسی وجہ سے شاید یہ جلدی سل جائے گا۔ اگر سل جائے گا تو آپ لوگوں کو میں ضرور دکھاؤں گی یہ والا سوٹ۔ اچھا کافی آسانی رہتی ہے جب ہم گھر میں سٹیچنگ کر سکتے ہیں نا، ٹیلر سے اگر کروانی ہو نا تو پھر اتنی زیادہ مشکل ہوتی ہے کہ اس کے پیچھے پیچھے چلنا پھرنا۔ مجھے تو ویسے بھی نا دوسرے کے ہاتھ کے کپڑے سلے ہوئے اتنے زیادہ اچھے نہیں لگتے۔ اگر میں کہیں غلطی سے لے کے آ جاؤں نا، ریڈی میڈ لے کے آ جاؤں، تو اس کو بھی میں پھر اس کی بھی الٹریشن کرنی ہی پڑتی مجھے۔ اچھا ویسے ریڈی میڈ جو سوٹ ہوتے ہیں نا وہ مجھے بالکل سوٹ نہیں کرتے۔ ان کی شرٹ اور جو ٹراؤزر ہوتا ہے نا اس کا عجیب ہی سسٹم ہوتا ہے کہ ٹراؤزر کبھی تو ٹراؤزر اچھا نہیں لگ رہا ہوتا، تو کبھی قمیض کا فٹنگ اچھی نہیں لگ رہی ہوتی، تو اس کو پھر دوبارہ کرنا پڑتی۔ اسی لیے بہتر یہ ہے کہ اگر ہم خود سٹیچنگ کر سکتے ہیں نا تو اچھے سے کر سکتے ہیں۔ جب ہم کرتے ہیں نا تو ساتھ میں اس کو پہن کے بھی دیکھ لیتے ہیں، اگر کوئی تھوڑا بہت کسر ہو نا تو پھر اسی وقت ہی ہم فٹنگ بھی ٹھیک کر لیتے ہیں۔ ویسے بھی وہ چیزیں اپنے ہاتھ میں ہوتی ہیں کہ ہم کیسے اس کو ٹھیک کر سکتے ہیں۔ ویسے یہ سب کے بس کی بات نہیں ہوتی کہ سٹیچنگ وہ خود کر لیں۔ میری ساری بہنوں کو تو نہیں آتی نا، کوئی لیڈیز ہیں جن کو شوق ہوتا ہے وہی سٹیچنگ سیکھتی، دوسروں کو نہیں آتا۔ آج سارا دن کپڑے دھونے میں لگ گیا، تو کپڑے بھی 2 دفعہ میں نچوڑ رہی ہوں، نیچے نچوڑ کے لے کے آتی ہوں تو یہاں بھی آ کے نچوڑنے پڑتے ہیں۔ تو میں کوشش میری یہی تھی کہ دوبارہ نچوڑ کے ڈالوں کہ جلدی سوکھ جائیں۔ اچھا جب ہم کام کرنا سٹارٹ کر دیتے ہیں نا، چاہے ٹھنڈ بھی ہو نا، تو اس وقت کام کر رہے ہوتے ہیں تو اتنا زیادہ ٹھنڈ نہیں لگتی۔ جب کام کر کے بیٹھ جاتے ہیں نا تو پھر اس کے بعد ٹھنڈ لگنا شروع ہو جاتی ہے، پھر تو اتنی زیادہ لگتی نا کہ بس چائے وائے پیو پھر ہی ہے کہ وہ ٹھیک ہو جائے، ورنہ تو اتنی زیادہ سردی جو ہے نا ایسے خون جما دینے والی سردی یہاں پڑ رہی۔ بڑی کوشش کرتی میں کہ اپنے ولاگ جو ہے نا وہ ڈیلی بنا سکوں، لیکن وہ سردی میں نا جو بستر ہے وہ کہتا ہے کہ مجھے نہ چھوڑو، بس میرے اندر بیٹھے رہو، بالکل یہاں سے اٹھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو پھر کافی دن اسی طرح گزرنے کے بعد نا پھر میں نے کہا کہ اٹھ جاؤ ابھی سے، اگر بیٹھ گئی نا تو پھر کسی نے کام کر کے کون دینے، کوئی اوپر سے مخلوق نہیں آئے گی تمہارے سارے کام کرنے کے لیے۔ یہ دیکھیں ساری تاریں بھری پڑی ہیں، یہ دیکھ لیں۔ اچھا پھر میں نیچے چلی گئی تھی۔ ابھی آپ لوگوں کو میں ملوں گی شام، جب میں نے کپڑے اتارنے ہیں نا اس وقت آؤں گی۔ ابھی میں آ گئی ہوں، کپڑے دیکھیں کافی حد تک نا کڑک کڑک سوکھے نظر آ رہے ہیں، اور ابھی میں آپ لوگوں کو دکھاتی ہوں کہ سورج بھی تھوڑا جو ہے نا وہ نکلا ہوا تھا۔ اچھا دل خوش ہو جاتا ہے جب سورج تھوڑا سا بھی نکل آتا ہے نا، تو ایسے دل خوش ہو جاتا ہے کہ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے اتنے دنوں سے سردی اگر دی ہے نا سردی، تو ہم لوگ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں کہ ایک دن، مجھے تو ایسا ہی لگ رہا ہے کہ کوئی عذاب ہی ہے جس کی وجہ سے اتنی زیادہ سردی آئی، کہ اس دفعہ سردی زیادہ ہے، پہلے اتنی زیادہ سردی نہیں ہوتی۔ ویسے ہر حال میں ہمیں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے، جس حال میں بھی رکھے، لیکن اللہ تعالیٰ کا بہت بہت شکر ہے کہ آج تھوڑی سی بھی دھوپ نکلی تو شکر ادا کرتے، الحمدللہ، شکر الحمدللہ کہ آج دھوپ نکلی ہے، تو اچھا لگ رہا تھا۔
تو آج کی بس ویڈیو میری یہیں تک ہے، نیکسٹ ویڈیو ملاقات ہوگی، اوکے اللہ حافظ۔